अस्सलाम वालेकुम। जॉइंट सेशन के साथ मैं हूं सैयद आयशा नाज। मोन्टाज में आपने देखे ताजरों के कंसर्न्स जो उन्होंने आर्मी चीफ के सामने रखे हैं। इससे पहले भी मुलाकातें होती रहती हैं ताजरों की। उस वक्त के आर्मी चीफ के साथ जैसे माजी में भी हुई, कमर जावेद बाजवा साहब के साथ भी मुलाकात हुई, लेकिन तब कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से ये बात कोट की जाती रही ताजरों की जानिब से भी कि वो हुकूमत के साथ ताउन करेंगे। 2019 में ये मुलाकात हुई थी जिसमें उन्होंने यकीन दिलाया था कि वो हुकूमत के साथ एक पेज पर हैं। अब की बार ज़रा मामलात माजी से मुख्तलिफ हैं। इसका बारीकी में जायज़ा लेंगे और इस पर एनालिसिस के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में अदनान आदिल साहब मौजूद हैं, नसीरुद्दीन खान नईर साहब भी आज हमारे मेहमान हैं और इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं अतर कासमी और राना बशर साहब। आपने डिफरेंट शॉट्स सुने, वो ताजी रहनुमा जो कि आर्मी चीफ से मिले, उसके बाद से स्पेकुलेशंस का एक सिलसिला जारी है और खुसूसन सियासतदानों के हवाले से ये मुलाकात थोड़ी कंट्रोवर्सी का शिकार भी हो रही है। ये जो दोनों बातें हैं बहुत सख्त स्टेटमेंट समझी जा रही हैं, पॉलिटिशियंस इसको कैसे ले रहे हैं या नहीं, लेकिन कुछ सहाफ़ियों की जानिब से, सीनियर सहाफ़ियों की जानिब से एक्सप्लेन किया जा रहा है कि बात ऐसे नहीं हुई। अतः मैं डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ आती हूँ। 10 सियासतदानों के नाम लिए गए, लेकिन जो मार्केट में यानी कि सोशल मीडिया मार्केट में चल रहा है वो तो 4 नाम हैं। KP से ताल्लुक़ है 3 का और एक सिंध से ताल्लुक़ रखते हैं। तो यहाँ सवाल ये उठता है कि ये तनकीद कहीं आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट तो नहीं पहुंचाई जा रही राय आमा बनाने के लिए, और दूसरा ये कि अगर आर्मी चीफ ने ऐसी गुफ्तगू करना ही थी, अगर फ़र्ज़ कर लेते हैं, तो उसके लिए ताजरों की महफिल का ही इंतखाब क्यों किया गया आपके ख्याल में? देखें, ऑब्वियसली ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमने तो नहीं सुना कि उन्होंने क्या कहा। डिफरेंट ज़राए से रिपोर्ट हो रहा है और उसमें मुख्तलिफ नाम जो सामने आ रहे हैं, जो नाम ज़्यादा सामने आ रहे हैं, वो चारों के चारों वो नाम हैं जो पहले तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे और वो अब तहरीक इंसाफ छोड़ गए हैं। तो सिर्फ अगर वो छोड़ गए हैं तो उनके ऊपर मुकदमात क्यों नहीं है? किसी ने तो नई जमात भी बना ली है। तो ये सारी जो खबर जिस तरीके से रिपोर्ट हो रही है, तो उससे तो यकीनन कंट्रोवर्सी बनेगी कि अगर जो नाम लिए गए बदउनवान लोगों के, तो वो भी सिर्फ तहरीक इंसाफ के साबका लोगों से लिए गए, लेकिन बाद में उन्होंने नई जमात बना ली और वो अब टीवी पे भी आ रहे हैं, वो सियासत भी कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में इस तरह बात नहीं हुई होगी। ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में कहीं ना कहीं कोई बात की गई होगी कि पाकिस्तान के मसाइल हैं, करप्शन है, हर सियासी जमात, और ना ही मैं ये समझता हूँ कि इस तरह कहा गया होगा कि कोई भी सियासी जमात मुल्क से मुखलिस नहीं है। ये देखें ना, सियासी जमातें ही तो यहाँ पे हुकूमत करती रही हैं। आर्मी चीफ की अपनी तैनाती सियासी जमातों ने की, जो एक बड़ी सियासी जमातों की हुकूमत थी, इत्तेहादी हुकूमत। तो मुझे लगता है कि कुछ चीज़ें जो हैं जिस तरीके से कोट की जा रही हैं वो उस तरह नहीं है। बाकी जो उन्होंने कंसर्न्स शो किए, देखें वो ऐसे कंसर्न्स हैं जो हर बंदा शो करता है कि आपके मुल्क में करप्शन के मसाइल हैं, स्मगलिंग के मसाइल हैं, दीगर आपकी मईशत के हवाले से मसाइल हैं। और एक तरह से उन्होंने जो कहा कि हम ये कर सकते हैं, UAE से 25 अरब आ सकते हैं, और एक तरह से उन्होंने 75 अरब डॉलर की बात की। तो अब अगर इसमें हम जो भी अपना किरदार अदा कर सकते हैं कि उनको फैसिलिटेट करें, तो मेरे ख्याल में ये गेम चेंजर हो सकता है। अगर 75 अरब डॉलर आ जाए और 10 अरब डॉलर ऐसा आ जाए जो कोई दोस्त मुल्क हमसे वापस भी ना ले, तो मेरे ख्याल में ये तो बहुत बड़ी एक पेशरफ्त होगी पाकिस्तान की मईशत के लिए। तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके ऊपर बात होनी चाहिए, उस पर तो बात हो नहीं रही है। कंट्रोवर्सीज के ऊपर ज्यादा बात हो रही है कि उसको ये कह दिया और उसको वो कह दिया। मईशत के हवाले से जो बातें हुई थी, मेरे ख्याल में उनको ज्यादा हाईलाइट करने की जरूरत है। हाँ बिल्कुल अदनान आदिल साहब, हम यही समझते हैं ना, वो शेडो हो गई बात। 100 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है और पहली बार ऐसे कि मुस्लिम ममालिक के साथ ये ताउन किया जाएगा पाकिस्तान की मईशत को बीमार हालत से निकालने में। अच्छा, ताजरों का एतमाद जीतने के लिए, उनको एतमाद में लेने के लिए मीटिंग होती है और उसमें पॉलिटिकल पार्टीज पर अदम एतमाद कर दिया जाता है। ताजिर रहनुमा क्यों ऐसी बात करेंगे जो आउट ऑफ प्रोपोर्शन हो, और उससे ज़ाहिर है सियासी जमातों का एक रिएक्शन आएगा। क्यों करेंगे ऐसी बात? देखिए, मुझे नहीं मालूम उनका मोटिव क्या है और किस तरह उन्होंने सयाक़ो सबाक़ से हटकर हो सकता है बात की हो, क्योंकि जो सियासी जमातें मुखलिस हैं, तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एटमी प्रोग्राम बनाया और उसको तेज़ किया, और उसके बाद नवाज शरीफ ने एटमी धमाके किए, और कोरोना में जिस तरह तहरीक इंसाफ ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया, और फिर सेहत इंसाफ कार्ड और बहुत से काम, हर सियासी जमात ने कुछ अच्छे काम भी किए हैं, कुछ गलत काम भी किए हैं। तो ऐसे स्वीपिंग स्टेटमेंट तो नहीं दी जा सकती। अलबत्ता ये है कि करप्शन पाकिस्तान में बहुत है, और करप्शन सिर्फ सियासतदानों की नहीं है बल्कि उसमें आला अफसरान भी शामिल हैं, उसमें बिजनेसमैन भी शामिल हैं। शब्बर जैदी को मैंने सुना था, वो कह रहे थे कि 80% जो करप्शन का पैसा है वो तो बिजनेसमैनों के पास जाता है। तो बड़े बड़े ठेकेदार हैं, इंपोर्टर एक्सपोर्टर हैं, अंडर इनवाइसिंग, ओवर इनवाइसिंग। तो असल बात वही, अथर साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि हमें इस बात पे कंसंट्रेट करना चाहिए कि जो पैसा अगर आएगा 25 अरब डॉलर सऊदी अरब से, 25 अरब डॉलर मुत्तहदा अरब इमारात से,
اس کا بہترین استعمال ہو. اب تک ہم 100 ارب ڈالر کے مقروض ہیں، لیکن اس سے کوئی ہم ایسا کام نہیں کر سکے، پیداواری کاموں میں خرچ نہیں کر سکے جس سے ہماری آمدن میں اضافہ ہوتا. نتیجہ یہ ہے کہ ہم وہ قرض دینے کے لیے بھی قرض لے رہے ہیں. اگر اب پیسہ آئے اور اس سے ہم صنعتی کارخانے لگائیں اور انکم جنریٹنگ پروجیکٹس لگائیں تو پھر ہمارے مسائل حل ہو سکتے ہیں. اور اس سے ایک بات اور ہوگی کہ روپیہ مستحکم ہوگا، کیونکہ روپے کے ڈی ویلیو ہونے سے مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے، مسائل بہت بڑھ گئے ہیں. تو اگر ہمارا باہر سے فورن ایکسچینج اتنی بڑی، اور یہ 5 سال میں آئے گا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ 1 سال میں آ جائے گا، 2 سے 5 سال کے درمیان وہ کہہ رہے ہیں قطر سے بھی متوقع ہے، کویت بھی جاؤں گا میں. اور اگر یہ پیسہ آ جاتا ہے اور یہاں پہ یوزفل اچھے پروجیکٹس میں لگتا ہے جس سے ہماری پیداواری صلاحیت، پروڈکشن کیپیسٹی بڑھتی ہے، ہماری برآمدات بڑھتی ہیں، تو پھر تو ہمیں اس کا فائدہ ہوگا، ورنہ ہم اور مقروض ہو جائیں گے. اور وہ فائدہ پاکستان کی معیشت کو سہارا دے گا، اس وقت کی معیشت کو. جی بالکل، اس وقت جیسے رانا صاحب کہتے ہیں نا اسکائی از دی لمٹ، تو ایسا ہو پائے گا. دیکھیں ابھی ہم 100 ارب ڈالر کے مقروض ہیں سرکاری طور پہ، ویسے دوسرے بھی قرضے ملا لیں تو 125 ارب ڈالر سے زیادہ کے مقروض ہیں. اس رواں مالی سال میں ہمیں 28 ارب ڈالر کا زر مبادلہ چاہیے بیرون ملک سے قرض کی صورت میں. تو حالات تو ہمارے اچھے نہیں ہیں. تو ایسی صورت میں ایک تو یہ ہے کہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے نا. آپ دیکھیے کہ بنو میں 9 ہمارے فوجی شہید ہو گئے، اور ابھی بھی وہ آج بھی ANP کے ایک بڑے رہنما جو ہیں ضلعی صدر بنو کے، انہیں جاں بحق کر دیا گیا، ان گولی مار کر. تو یہ جو بد امنی ہے، دہشت گردی ہے، یہ بھی ایک بڑی رکاوٹ ہے ہمارے ملک میں سرمایہ کاری نہ ہونے میں. یہ جو افغانستان کی صورتحال کی وجہ سے اور جو یہاں پہ دہشت گرد گروپ ایکٹیو ہیں، کیا ہم اس پہ کنٹرول کر پائیں گے؟ پھر انہوں نے شکایت کی کہ یہاں کرپشن بہت ہے، بیوروکریسی کا ریڈ ٹیپزم بہت ہے. تو جناب والا یہ جو گڈ گورننس کا جو معاملہ ہے، اس کو کون ٹھیک کرے گا؟ سیاسی جماعتیں ٹھیک نہیں کر سکیں، بیچ میں مشرف صاحب کی حکومت آئی تھی وہ ٹھیک نہیں کر سکی. تو آخر کہاں سے فرشتے نازل ہوں گے جو اس ملک کے گورننس کے سسٹم کو ٹھیک کر سکیں گے؟ آپ ہسپتالوں کی حالت دیکھ لیں، آپ اپنے ملک کے تعلیمی اداروں کی حالت دیکھ لیں، تو رکاوٹیں بہت ہیں. اگر ہماری ریاست اور ہماری سیاسی جماعتیں یہ ہم آہنگ ہوں، ان کے درمیان افہام و تفہیم ہو جائے اور ہم آہنگی ہو جائے، پھر تو کامیابی ہو سکتی ہے. لیکن اگر سیاسی انتشار رہے، سیاسی بے یقینی رہے، عدم استحکام رہے، بد امنی رہے، تو پھر شاید وہ مطلوبہ نتائج حاصل نہ ہو سکیں جس کی ہم توقع اور خواہش کر رہے ہیں. اور اس میں جو بھی باتیں رانا صاحب میڈیا میں رپورٹ کی جا رہی ہیں، اس سے تاثر یہ آ رہا ہے جیسے ماضی میں بھی مختلف فوجی حکمرانوں کا یہ موقف رہا ہے کہ سیاستدان کرپٹ ہیں. یہی وجہ ہے کہ مختلف جو معاشرہ لگتے رہے اس میں یہ کہا جاتا رہا کہ پہلے احتساب ہوگا، اور احتساب کی کوششیں بھی کی گئی، اور بات ہے کہ کرپشن کو تو آج تک لگام نہیں ڈل سکی. جو کوٹ کیا جا رہا ہے کہ سیاستدانوں کے نام لے کر مثالیں دی گئیں اور کہا کہ سب کا احتساب ہوگا، اور آرمی چیف نے یہ کہا کہ ہم ثبوتوں کے ساتھ بڑا تگڑا ہاتھ ڈالیں گے. اچھا، یہ باتیں ابھی شاید دور دور تک کہیں نہیں ہوئی تھی، لیکن آپ نے پہلے کہہ دیا تھا کہ نام ECL میں ڈالے جائیں گے، اور ایسا ہونے جا رہا ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری سیاسی قیادت تو ملک سے بہت پہلے ہی شاید بھام کے سچویشن کو جا چکی ہے. کیا یہ باتیں آپ کو کنیکٹ ہوتی دکھائی دے رہی ہیں اس سچویشن کے ساتھ، اور کیا یہ ون ونڈو آپریشن بتا رہا ہے کہ اب پارٹیز ڈائریکٹ ہیں، درمیان میں کوئی نہیں ہے؟ دیکھیں بالکل ٹھیک کہا آپ نے. میں نے کچھ عرصہ پہلے ضرور کہا تھا کہ جناب کچھ لوگوں پہ ہاتھ پڑے گا، اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ جناب کچھ لوگ ECL پہ ڈالے جائیں گے. اور ابھی آپ دیکھیں گی کہ 8-10 لوگوں کے نام جو لیے گئے ہیں، میرے خیال میں ان کی تعداد بڑھ جائے گی. اور آپ کہہ رہے ہیں نام لیے گئے ہیں، واقعی نام لیے گئے ہیں رانا صاحب؟ میرے پاس کوئی ہارسز ماؤتھ کی رپورٹ نہیں ہے، بٹ آئی ایم کوٹنگ جو اس وقت میڈیا میں چل رہا ہے. میں میڈیا کے ریفرنس سے بات کر رہا ہوں، میرے پاس ہارسز ماؤتھ سے کوئی اس کی انفارمیشن نہیں ہے. لیکن میں ایک چیز ضرور کہنا چاہوں گا کہ میرے خیال میں ان دا ڈیز ٹو کم از کم کچھ نہیں 3-4 درجن لوگوں کے نام سامنے آئیں گے. ٹھیک ہے، اور ان کو بھی پتا ہے، اور جو بات کی جا رہی ہے نا کہ ان کے خلاف سالڈ ایویڈنس موجود ہے، یس ان کے خلاف سالڈ ایویڈنسز بھی موجود ہیں. میں ایک چھوٹا سا واقعہ کوٹ کر سکتا ہوں یہاں پہ کہ جہاں پہ اگر کسی کو لیٹ می پٹ اٹ دس وے، کسی کو وارن کیا گیا، کسی کے فرنٹ مین کو وارن کیا گیا کراچی میں، اور وہ وارننگ لے کے اگر باہر نکلتا ہے، وارننگ لینے کے بعد جہاں پہ بھی اس کو وارننگ دی جاتی ہے،
تو وہ جا کے مس کوٹ کرنا شروع کر دیتا ہے اپنے دوسرے لوگوں کو. میں ریفرنس میں باتیں کر رہا ہوں, میں اشاروں کناروں میں باتیں کر رہا ہوں انٹینشنلی. اور جب اس کو دوسری پارٹیز کو جا کے وہ بتانا شروع کر دیتا ہے, جیسے ہی وہ نکلتا ہے باہر وارننگ لینے کے بعد, تو ان کو کہتا ہے جناب کہ جناب ہون کل جڑی ہے اگے ود گئی ہے, پہلے یہ تھا اب اس کو ڈبل کر لیں. اچھا. سو دیٹ از آلسو ٹیکن ان اے بیڈ ٹیسٹ, اور وہ بہت زیادہ اس کو سیریسلی لیا گیا ہے. اور اس کو جناب ان جو فرنٹ مین تھے وہ بھی لسٹ میں ہیں, آئی کین سے دیٹ. اور وہ ایک پروونشل منسٹر سندھ کے فرنٹ مین تھے, ان کو واپس بلا کے, اور ان کے جناب فرنٹ مین کو بھی واپس بلا کے, اور ان منسٹر صاحب کو بھی واپس بلا کے ان کو سخت تنبیہ کیا گیا کہ دس از ناٹ آن اینڈ وی ول ناٹ ٹیک اٹ. ٹھیک ہے. سو وہ اس طرح کے کئی چیزیں ایسی ہیں جہاں پہ ریکارڈنگ بھی موجود ہے, جہاں پہ ویڈیو ریکارڈنگ بھی موجود ہے, جہاں پہ آڈیو ریکارڈنگ بھی موجود ہے, جہاں پہ اور بھی بہت کچھ موجود ہے. آئی وڈ سے کہ جہاں پہ پیسے لیے اور دیے جا رہے ہیں یا ٹرانسفر کیے جا رہے ہیں, وہ بھی ایویڈنسز موجود ہیں. اور یہاں پہ میں آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ, میں کوئی کروڑوں کی بات نہیں کر رہا, میں یہاں پہ اربوں کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو اگر یہ سارے ایویڈنس موجود ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس, تو آئی ایم ٹیلنگ یو دس تھنگ کہ اگر اس بار واقعی پکا ہاتھ ڈالنا چاہتے ہیں, اور جو کہ ہم نے دیکھا ہے کبھی کبھار ادھر ادھر لیفٹ رائٹ ہو جاتی ہیں چیزیں, لیکن اگر واقعی پکا ہاتھ ڈالنا چاہتے ہیں تو اس بار بہت پکا ہاتھ ڈل سکتا ہے. اور پھر اس پہ کمپرومائز نہ کیا جائے تو میرے خیال میں وہ جو SIFC کی میں بات کرتا رہا ہوں کہ ہمیں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے, ہمیں اس کو جناب اس کو پازیٹیو طریقے سے لینا چاہیے, اور ہمیں اس کو پورٹرے کرنا چاہیے تاکہ ہم ملک کے اندر انویسٹمنٹ آئے. میں نے آپ کو یہ بھی کہا تھا کہ MBS شاید پاکستان آ جائے. ٹھیک ہے. اور MBS کی بھی آج جو خبر ہے وہ فرنٹ پیجز پہ لگی ہوئی ہے. میں نے آپ کو 30 تاریخ کو یہ بات کہی تھی آپ ہی کے شو میں, اور آج وہ خبریں فرنٹ پیج پہ لگی ہوئی ہیں کہ ہی از ایکسپیکٹڈ ٹو میک اے اسٹاپ اوور ان پاکستان فار اے فیو آورس. تو وہ بھی ایک بہت بڑا بریک تھرو ہوگا, تو وہ بھی ذرا دیکھ لیجئے گا. اور وہ اس سے کنیکٹڈ ہوگا, وہ انویسٹمنٹ جس کی بات اس ملاقات میں ہوئی, اس کے اعلانات ہوں گے. جی رانا مبشر صاحب آپ ہمیشہ بازی لے جاتے ہیں خبر دینے میں. سر بڑی مہربانی ہے آپ کی. رانا صاحب کی سب پہ نظر ہے, میری نہیں آپ پہ نہیں ہے. تو میری بہرحال اینی ویز خبر پہ نظر ہوتی ہے. ساکی کی سب پہ نظر ہو, یہ ضروری ان کی سورس مجھے پتہ ہے کافی اسٹرانگ ہے. سورسز میری اللہ کا شکر ہے, حالانکہ انہوں نے کہا ہارس ماؤتھ سے کوئی خبر ان کے پاس نہیں ہے. ہاں نہیں رانا صاحب, لیکن آپ وقت سے پہلے خبریں دے دیتے ہیں, زیادہ تر تو ڈراوے ہی دیتے ہیں آپ. آج تو اچھی خبر ہے. میں ڈراما اس پر نہیں دے رہا, میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں آرمی چیف نے جو یہ کام کیا ہے, دیکھیں جو اچھی بات ہے اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. یہی عاصم منیر صاحب نے جو اچھا کام کیا ہے, اور پورے 1 سال انہوں نے SIFC پہ لگایا ہے, اور جتنے تاجر تھے یہ تو ابھی آگے سامنے آنے شروع ہوئے نا, اور یہ کئی بزنس ٹائکونز ایسے ہیں جو ابھی نہیں ہیں سامنے, ان کو بلا کے ہر ہفتے بلایا جاتا تھا, ریگولرلی بلایا جاتا تھا ان کو, اور باہر کے جو انویسٹر تھے ان کے ساتھ بھی کانٹیکٹ کیا جاتا تھا. اور اس کے بعد یہ SIFC بنا, اس کے بعد یہ ٹاسک فورس بنی, اور اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ جناب یہ ریڈ ٹیپزم ختم کرنا پڑے گا. اور یہ واقعی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر یہ ان ٹرو اسپرٹ SIFC یہاں پہ امپلیمنٹ ہو گیا تو اسکائی از گون ٹو بی دی لمٹ. ٹھیک ہے رانا صاحب, پکا اس کو ہم نوٹ کر لیتے ہیں, اور اسی پہ ٹرسٹ کر لیتے ہیں. 2-3 مہینوں میں اس کا مطلب ہے کہ سر کوئی بڑی انویسٹمنٹ آ سکتی ہے. جی بالکل آ سکتی ہے. ہاں وہی اعلانات ہو جائیں گے, لیکن اس دوران یہ جو اتر کی بات ہے نا, کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس ملاقات کا fingers crossed on this one, لیکن بہت بڑی عائشہ یہاں پہ بہت بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. میں اس کو ابھی بتانا نہیں چاہ رہا کہ ساڑھے تو نہیں رانا صاحب, آپ ہمیشہ نظر بھی لگ جاتی, ہاں نظر لگ جاتی ہے. ماشاءاللہ اللہ کرے کہ ایسا ہو, دن بدلے. نہیں صاحب, لیکن جو ملاقات جس کی ہم بات کر رہے ہیں اس میں زیادہ سینٹر آف اٹینشن یہ ہونا چاہیے تھا کہ انویسٹمنٹ کہاں سے آ رہی ہے اور پاکستان کی معیشت کو کون نکال رہا ہے بھنور سے. لیکن یہ جو اسپیکولیشن شروع ہوئی جس میں ایسا آ رہا ہے جیسے ساری پولیٹیکل پارٹیز آر کرپٹ, اور وہ ہو گئی ہیں مائنس, اور اب صرف اور صرف SIFC کام کرے گی یا خلیجی ممالک سے آنے والی انویسٹمنٹس کے اوپر کام ہوگا. کتنی حقیقت, کتنا فسانہ اس ساری سٹوری میں آپ کو لگتا ہے؟ میرا بھی خیال یہ ہے کہ کچھ بات آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہو رہی ہے. فارن انویسٹمنٹ تو پاکستان کی اس وقت ایک انتہائی بنیادی ضرورت ہے. پاکستان اکانومی اس وقت سروائیو نہیں کرے گی
اگر پاکستان کو اس کی ضرورت کے مطابق فارن انویسٹمنٹ نہیں ملتی. پاکستان کو مالی امداد بھی چاہیے اور بہت بڑی فارن انویسٹمنٹس بھی چاہیے، وہ جو یقیناً پہل وہی دوست ممالک کریں گے جو ماضی میں بھی پاکستان کے مالی معاملات کا خیال رکھتے رہے ہیں اور اب بھی وہی ہے. یہ سعودیہ، چائنا، یو اے ای، قطر، ان ممالک کا ہی ایسا رول ہے پاکستان کی اکانومی میں جسے سپورٹ رول کہا جا سکتا ہے ٹورڈز فارن انویسٹمنٹ. ہاں، جو دوسری بات ہے جو یقین سے نہیں کہی جا سکتی کہ یہ کس تناظر میں کی گئی ہے، لیکن میڈیا میں جیسے اسے پروجیکٹ کیا جا رہا ہے، میں سب دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس کو لو پروفائل میں لے جائیں. ہمیں اب مزید انتخاب سے پہلے احتساب کا نعرہ نہیں چاہیے. گڈ گورننس ہماری ضرورت ہے، گڈ گورننس کو امپروو کیا جائے. اس وقت یقیناً اس ملک میں گڈ گورننس نام کا کوئی 2 ماہ سے نہیں، برسہ برس سے نام و نشان بھی نہیں ہے. جو بھی گروپ رول کر رہا ہے، جن کی بھی سلیکشن ہے، اب ان کی ذمہ داری ہے کہ یہ اس مختصر عرصہ میں بھی کرپشن کا جتنا خاتمہ کر سکتے ہیں کریں، اینٹی گرافٹ لاز کو امپروو کریں. فیصلہ سپریم کورٹ جو بھی دے اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ کرپشن کو تحفظ مل جائے گا. اینٹی کرپشن لاز ملک میں ہر سطح پر موجود ہیں، مختلف ادارے موجود ہیں، اپنے اپنے دائرہ اختیار میں کام کر سکتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اینٹی کرپشن کے تمام اداروں کو اپنے دائرہ اختیار میں کام کرنے کی بجائے مختلف اہداف پہ کام کرنے پہ لگا دیا جاتا ہے کہ سلیکٹڈ لوگوں کو پکڑ لیں، بقیہ کو چھوڑ دیں. جو اگر یہ بات ہوئی ہے تو میری یہ گزارش ضرور ہے کہ اگر کوئی نئی اینٹی کرپشن یا اینٹی گرافٹ ڈرائیو کسی کے پلان میں شامل ہے تو وہ اباب بورڈ ہونی چاہیے، سلیکٹیو نہیں ہونی چاہیے. پولیٹیکل پارٹیز اس سے انسیکیور نہیں ہوں گی. اور اچھا ایک اور چیز نہیں، کچھ بات کو زیادہ بڑھا دیا گیا. میں سمجھتا بات کو زیادہ بڑھا دیا گیا میڈیا میں. یہ دوبارہ ایک ماضی میں پہلے بھی ہوا تھا، انتخاب سے پہلے احتساب. ایسا نعرہ اب نہیں چاہیے. احتساب ضرور چاہیے اور انتخاب بھی چاہیے. لیکن عائشہ دیکھیں 22 ارب یونٹ بجلی کے چوری ہو جاتے ہیں. سارے سیاستدان تو نہیں کرتے، بزنس مین بھی کرتے ہیں. لاہور کے بہت سے 20% علاقے ایسے ہیں جہاں آدھی بجلی یہ جو ملے ہیں جا کے، کیا یہ اس سے بالا تر ہیں؟ انہوں نے لازمی سسٹم کی شکایتیں لگائی ہوں گی، لیکن سسٹم کا حصہ تو وہ بھی ہیں. پہلے یہ بھی سوچ لیں، جو ملاقات میں یہ جو ہمارے صنعتکار بھائی شامل تھے، عام آدمی کیا سمجھتا ہے کہ یہ پارٹ آف دی پرابلم ہے یا پارٹ آف دی سولوشن ہے؟ عام آدمی کے لیے تو یہ پارٹ آف دی پرابلم ہے. عام آدمی کو ان پہ بھی اعتماد نہیں ہے جو ایک مخصوص ادارے سے بہتری کی توقع چاہ رہے ہیں. یہ خود کو بھی بہتر کریں. آج جو مہنگائی ہے، اوور نائٹ جیسے شوگر نے شوٹ اپ کیا ہے، اس میں عام آدمی کا تو کوئی کردار نہیں. 200 ارب روپے کا یعنی کھانچا لگایا ہے جی، جو سمگلنگ کر دی. 6 لاکھ ٹن. اس پہ انہوں نے بات کیا آرمی چیف نے کہ اس پہ بھی قابو پایا جائے. یہ 6 لاکھ ٹن سمگل کیسے ہو گئی؟ سسٹم کو امپروو کیے بغیر، اوور ہال کیے بغیر اگر آرمی چیف ایسی انٹینشنز رکھتے بھی ہیں تو وہ کیسے کامیاب ہو پائے گی؟ جب تک پورا مشینری جو ہے نہیں، کہاں ہے وہ ورک فورس، کہاں ہے وہ اسٹیٹ مشینری، کہاں ہے جو ان چیزوں کو کنٹرول کر سکے؟ جی، آپ کا تو پرائس میجسٹریٹ ساتھ والی گلی میں جانے کو تیار نہیں ہے. بیوروکریسی بھی آپ کی پولیٹیسائزڈ ہے، پھر سارا نہیں. آپ کا پرائس کنٹرول میجسٹریٹ ساتھ والی گلی میں جانے کو تیار نہیں ہے. جی اطہر. نہیں دیکھیں، آج آپ کو بلوچستان کے کچھ علاقوں میں 220 روپے کلو کی چینی مل رہی ہے. تو یہ سارے معاملات دیکھیں، کوئی ایک ادارہ تو حل نہیں کر سکتا. وہ تو ایک حکومت کا ادارہ ہے، وہ حکومت کو اپنی سپورٹ دے گا. یہ اس طرح کا تاثر لے لینا کہ سارے مسائل وہ حل کرے گا، میرے خیال میں یہ ادارے کے ساتھ فیئر نہیں ہے. اتنا بوجھ کوئی بھی نہیں اٹھا سکتا. یہ پورا نظام کو بہتر ہونا پڑے گا. اس میں بیوروکریسی کو اپنا کردار، سیولین جو ادارے ہیں ان کو اپنا کردار، سیاستدانوں کو اپنا کردار، ہر کسی کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. جس طریقے سے ہم پیش کر رہے ہیں لگتا اس طرح ہے کہ ون ورسز آل، تو پھر تو وہ اس چیز کو ناکام بنانے کے لیے سارے ایک طرف ہو جائیں گے. یہ تاثر نہیں دینا. تاثر یہ دینا ہے کہ یہ ہم پاکستان کے لیے کر رہے ہیں. یہ کوئی ایک بندہ یا کوئی ایک ادارہ یا کوئی ایک سیاسی جماعت نہیں کر رہی، یہ پاکستان کے لیے ہو رہا ہے اور اس میں سب نے اپنا کردار ادا کرنا اور یہ تاثر
कतन दुरुस्त नहीं है कि कोई एक इदारा इस मुल्क को मुश्किलात से निकालेगा या कोई एक इदारा इस मुल्क को मुश्किलात में डाल सकता है। ऐसा नहीं है, सबका अपना किरदार है और सब ने अपना अपना हिस्सा डाला है इस जिस नहज पे आज हम पहुंचे हैं। अब निकालने के लिए भी सबको अपना अपना हिस्सा डालना इन शॉर्ट अगर कोई निजाम एक इजाजत तो आयशा, तो मैं जी राना साहब एक चीज मैं ऐड करना चाहूंगा आयशा, लेकिन जी एक जुमला में भी है, जिस तरह आपने कहा ना कि वो कोई जो अंदर बात हुई तो कोई सीनियर सहाफ़ी उसकी कोई तरदीद वगैरह या कोई उसको बता रहे हैं, तो वो सीनियर सहाफ़ियों में ये चीज़ें रिपोर्ट करने का बड़ा सख्त मुकाबला है इस वक्त सोशल मीडिया पे ना, कि ताकि वो प्रॉपर तरीके से चीज़ें रिपोर्ट हो सकें। जी तो जी मेरे ख्याल में वो रांझा राजी रखने की कोशिश तो यहाँ होती रही है ना। अगर प्रोफेशन जिम्मेदारी के तौर पर लिया जाता है इसको, तो शायद मामलात इस कदर ना बिगड़ते। अतर वाली बात है ना कि सब पे मुश्तरका जिम्मेदारी आयद होती है। अगर डाउनफॉल है तो उसका अकेला जिम्मेदार मदासराई की जरूरत नहीं है, जी मदासराई की जरूरत नहीं है। ये आपने चीजों को रैशनली देखना है और ये बताना है कि ये पाकिस्तान के लिए हो रहा है। इसको इस तरह जो है एक तरफ करके तो मेरे ख्याल में हम जस्टिस नहीं कर। राणा साहब हमने ब्रेक लगानी है, बताएं आप। बातें जो है ब्रेक ला लो, मैं वापस आके कर नहीं कर लो सर। नहीं राणा साहब अब नहीं, अब नहीं, इतना सस्पेंस हम नहीं रख सकते। आपकी बात होगी तो ब्रेक। देखिए बात ये, अच्छा चले, बड़ी मेहरबानी आपकी, लेकिन बात ये देखिए, ये बातें कहने में बड़ी अच्छी लगती है कि हर एक को अपना अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी अपनी पूरी करनी चाहिए, लेकिन ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक अपनी अपनी पूरी नहीं कर रहा। रियलिटी इज डिफरेंट। रियलिटी ये है इस वक्त कि जो पिंडी है, पिंडी बैठ के FATF से निकालता है, पिंडी बैठ के सारी चीज से निकालता है, पिंडी बैठ के ताजरों से मुलाकात भी करता है, पिंडी बैठ के आपको SIFC बना के देता है, पिंडी बैठ के आपको जनाब हर चीज सीधा करके देने के लिए तैयार बैठा होता है। तो बाकी जो इदारे हैं, पॉलिटिशियंस को किसी ने रोका नहीं है कभी कि वो अपने इदारे जो उनको मजबूत ना करें, लेकिन वो अपने इदारे अगर खुद मजबूत नहीं करना चाहते तो उनको मतलब ये भी अमरीका ते पा दो। मतलब हर चीज जी भैड़ी होती है पाकिस्तानी, वो तो अमरीका की गलती है ना, अमेरिका की गलती है या एस्टेब्लिशमेंट की गलती है। तो बात यह है कि पॉलिटिशियंस को खुद भी रियलाइजेशन होनी चाहिए कि उन्होंने भी अपने सिविलियन इदारे जो है उनको मजबूत करना है, उनको खड़ा करना है, लेकिन वो खुद नहीं करते अगर वो कोई चीज, तो फिर किसी ने तो करना है। जो द फौज वाला आर अंडर ओथ, अगर आप उनका ओथ सुन ले PMA में तो उसको अगर देख लें तो वो अंडर ओथ अगर वो सारी चीजें खुद कर रहे हैं तो वो अपने घर तो लेके नहीं जानी उन्होंने चीजें, मुल्क के लिए कर रहे हैं ना फौज वाले। ये 16 आने करीब आते हैं। मुल्क की जो जिस नहीं आयशा एक चीज, जिस नहज पे हम पहुंचे ना उसमें फौज का भी एक किरदार रहा है। यहाँ पे 30-40 साल डायरेक्ट उन्होंने हुक्मरानी की है, बहुत सारे मसाइल रहे हैं यहाँ पे। जो 80s के अंदर जो हमें कल्चर दिया, हमारी पूरी सोसाइटी की फैब्रिक तब्दील हो गई। आज जो हम कह रहे हैं हम अफगानियों को वापस भेजेंगे, तो इनको घुसाया किसने था, किसकी मदद से वो आए थे, पिछले दौरे हुकूमत में जो कहा गया वो किस तरह। देखें, ये कहना कि सिर्फ वो कर रहे हैं और बाकी कोई नहीं कर रहा, मेरे ख्याल में ये देम वर्सेस अस वाली मेंटेलिटी हमने खत्म करनी है। हम सब एक टीम है, एक टीम है और पाकिस्तान के लिए खेलना है। बात सही है, लेकिन उस वक्त के हिसाब से अगर देखा जाए, 80s के हिसाब से अगर देखा जाए तो 80s की एनवायरनमेंट के हिसाब से जो चीज की गई थी, नहीं राणा साहब वो शॉर्ट टर्म गेन था, लेकिन उससे लॉन्ग टर्म डैमेज कितना हुआ ये भी तो एनालिसिस होनी चाहिए ना। ये देखिए ना ये आप कह सकते हैं, हाँ ये आप बिल्कुल कह सकते हैं, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी नहीं थी, शॉर्ट टर्म के हिसाब से उस वक्त के हिसाब से स्ट्रेटजी ठीक थी, लेकिन लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी, लेकिन वो शॉर्ट साइटेड लोग थे, फास्ट साइटेड होते तो शायद आज हमारा मुल्क इस नहज पे होता नहीं। सब ब्रेक जी आज भी अफगानियों को वापस भेजने का कोई रोड मैप नहीं है, ना किसी का कोई ऐसा डिजाइन है ना स्टाइल है। ये मिशन इम्पॉसिबल सा लगता है। ना वो 25 लाख लोग ना वो जाएंगे 25 लाख है। कुछ चीजें जड़ों में बैठ जाती हैं, ये मसला जड़ों में बैठा है। बहुत से दीगर मसाइल की तरह इन पे बात करेंगे। वेलकम बैक टू द शो। पहले चंग में हमने कुछ इकोनॉमी के हवाले से बात की और कुछ उम्मीदें पैदा हुई हैं कि मुस्लिम ममालिक पाकिस्तान की सिचुएशन में मदद करेंगे। उसके जो भी ताने बाने थे वो भी हमने शो में डिस्कस कर लिए। कुछ दीगर मामला जो अनफोल्ड होने जा रहे हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की रिटायरमेंट के करीब शायद कुछ बड़ी खबरें सामने आए। इसका हमें अक्स आज दिखाई दिया जब चीफ जस्टिस ने नैब तरामीम के खिलाफ जो चेयरमैन PTI की दरख्वास्त है उस पर फैसला महफूज करते हुए ये फरमाया कि रिटायरमेंट से पहले मुख्तसर और स्वीट फैसला सुनाएंगे। अतर हम चाहेंगे कि ज़रा आप इसको डिकोड करें, उसमें जो भी आज सवाल जवाब हुए या पिछली समातें हम देखें तो रिटायरमेंट के करीब शॉर्ट एंड स्वीट फैसला, इससे क्या मुराद हो सकती है चीफ जस्टिस साहब की? आई डोंट नो, वो क्या अम्बाला स्वीट्स पे बैठ के लिखेंगे फैसला, मुझे नहीं पता शॉर्ट एंड स्वीट वो क्या होगा। देखिए इशू ये है कि अदालतों के जो फैसले होते हैं वो बड़े अहम होते हैं।
ये आज ही हमने परवेज़ इलाही साहब का देखा कि लाहौर हाई कोर्ट से एक फ़ैसला आ चुका है, उसके बाद फिर उसके बावजूद जिस तरीके से उनको वहाँ से उठाया गया, इस्लामाबाद पहुँचा दिया गया। अमूमन ये हम देखते रहे अपनी तारीख में कि जब किसी को गिरफ्तार किया जा रहा होता है तो वो अपना मुंह छुपा रहा होता है। जब गिरफ्तार करने वालों को अपने मुंह छुपाने पड़ रहे हों तो इट मीन्स कि कहीं ना कोई मसला है। तो हमें देखने की ज़रूरत है कि ये जो हमारा अदालती निज़ाम है, क्या हम इसको मजाक बना रहे हैं, या तो फिर हम IMF को एक प्रपोजल दे दें, जो हमने उनको एक बचत का प्रपोजल दिया उसमें ये भी शामिल कर दें कि हम अदालतों को बंद कर देंगे क्योंकि अमल दरामद तो हम करते ही नहीं उनके फैसलों पे, उससे इतने अरब की बचत होगी और वो सब्सिडी हम दे देंगे बिजली के बिलों में। कम से कम कौम को कुछ तो फायदा हो। अदरवाइज मेरे ख्याल में जिस तरीके से ये हो रहा है, जो कुछ हम अचीव करना चाहते हैं इस मुल्क में, इन्वेस्टमेंट चाहते हैं इस मुल्क में, इस्तेहकाम चाहते हैं, क्या वो इस तरह हासिल हो सकेगा? मेरा नहीं ख्याल। तो ये सोचने और समझने की ज़रूरत है। बाकी ये जो चीफ जस्टिस साहब कोई फैसला देंगे, मेरे ख्याल में आइन और कानून को सामने रख के दिया जाएगा जो भी फैसला होगा। पर अब मुझे नहीं लगता कि फैसला आने के बाद कोई चीज़ें बहुत ज़्यादा चेंज होंगी। हो सकता है उस कानून में जो तब्दीलियां की गई थी वो ख़त्म कर दी जाएं, लेकिन अब वो लोग इक़्तिदार में आ चुके हैं जिनके खिलाफ मोस्टली वो केसेस थे, उन्हीं का सेटअप इस वक्त चल रहा है, उन्हीं के सेटअप की एक्सटेंशन है, वही अपनी मर्जी के निगरान लगा के गए हैं। तो अगर कोई तब्दीली भी आती है तो मुझे नहीं लगता कि उनके लिए कोई ज़्यादा मुश्किलात होंगी। हाँ, तहरीक इंसाफ जो है उनके लिए मुश्किलात हो सकती हैं। और अब इसमें एक जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि तहरीक इंसाफ खुद ही इस पटिशन को लेके गई हुई है और हो सकता है कि पहले इसका शिकार बन जाएं कि इसी कानून के तहत उनको गिरफ्तार किया जाए और 90 रोज़ के लिए उनको नैब के हवाले कर दिया जाए। हाँ, लेकिन इस समाअत के दौरान बड़े इंटरेस्टिंग जो क्वेश्चंस उठे और उसी बेंच में शामिल एक जज साहब की तरफ से उठाए गए, जस्टिस मंसूर अली शाह ने, अदनान अली साहब, जो भी सवाल उठाए चीफ जस्टिस साहब की तरफ से उनके जवाब आए। एक तो ये कि इसके हवाले से जो भी फैसला आता है उसका मुस्तकबिल क्या होगा, फैसले का एक खास तारीख के बाद, चेंज ऑफ कमांड के बाद, और उससे पहले अगर नैब तरामीम को स्ट्राइक डाउन कर दिया जाता है तो सियासी मंजरनामे पर इफेक्ट क्या हो सकता है? देखिए, एक बात तो ये है कि जो वकील थे बहुत से लोगों के, बड़े बड़े लोगों के, वो वहाँ नैब के दफ्तर जाकर 2-2 हफ्ते बैठे रहे और फाइलें चेक करते रहे। ये ऑथेंटिक बात है। उनकी जो एंट्री की लॉग बुक्स है उससे चेक की जा सकती है कि वहाँ पर उनके कंसल्टेंट्स वगैरह जाते रहे और उनकी फाइलें चेक करते रहे जिनके केसेस ख़त्म हुए इन तरामीम की वजह से। अच्छा, यानी उससे पहले ये होमवर्क हुआ? ये हुआ, ये सब कुछ हुआ। अच्छा, अब ये है कि अगर फ़र्ज़ करें कि वो इसको स्ट्राइक डाउन करते हैं तो इसमें कई पॉसिबिलिटीज़ हैं, कई इम्कानात हैं। एक ये हो सकता है कि वो इसको जुज़वी तौर पर करें कि ये शिक़ें जो हैं आइन से मुतसादिम हैं, बुनियादी हकूक़ से, तो इसलिए इनको हम स्ट्राइक डाउन करते हैं, बाकी जो है वो पार्लियामान पे छोड़ देते हैं। उसमें भी सवाल उठा कि पार्लियामान भेजें तो दरमियान के वक्फे में क्या होगा, बड़े कानूनी सवाल। दूसरा ये हो सकता है कि उसे वक्ती तौर पे मुअत्तल कर दें और उसे कहें कि पार्लियामान जब वजूद में आ जाएगी तो उसको रिवाइज करें। लेकिन जो जजों के सवालात से उनका जहन हम पढ़ सकते हैं, क़यासराई कर सकते हैं, वो ये है कि मंसूर अली शाह साहब उसको ख़त्म करने के हक़ में नहीं हैं। बाकी 2 जजेस जो हैं उनको उस पर काफ़ी एतराज़ात हैं, तो हो सकता है कि उसको स्ट्राइक डाउन जुज़वी तौर पे किया जाए, शायद पूरी तरह ना। अच्छा, शॉर्ट एंड बिटर भी कह सकते थे या बिटर स्वीट भी कह सकते थे, शॉर्ट एंड स्वीट। मेरा ख्याल है वो उनकी वोकैबुलरी है, ये वकील हैं, ये ज़्यादा बेहतर अंदाज में बता सकते हैं। जी नहीं, ये अल्फाज जो मुख्तसर और स्वीट के हैं ये उन्होंने अपनी शाइस्तगी किताबें कहे हैं। अच्छा। अदालती फैसले स्वीट एंड सॉर नहीं होते, वो सिर्फ आइन और कानून के मुताबिक होते हैं। फैसला अब जो भी आएगा प्रिडिक्ट करना कुछ भी मुमकिन नहीं है, लेकिन काफ़ी इम्कानात स्प्लिट डिसीजन के नज़र आ रहे हैं। अच्छा, फुल कोर्ट का नुक्ता उठा, वो फिर बाद में भी जवाब तलब रहेगा, फिर इख्तिलाफी नोट जस्टिस मंसूर अली शाह का। मैंने कहा स्प्लिट के इम्कानात ज़्यादा हैं और जैसे फरमाया है कुछ हिस्से इस अमेंडमेंट के ऐसे हैं जो अंडर क्रिटिसिज्म आएंगे फाइनल जजमेंट में जो भी ये देगी, और उसके बाद इसके खिलाफ जो रिव्यू आएगा वो एक मुख्तलिफ माहौल में आएगा, डिफरेंट कमांड के तहत आएगा। वो फिर ये भी देखा जाएगा कि उस रिव्यू के लिए बेंचेस किस लॉ के तहत कॉन्स्टिट्यूट होते हैं और उसके इस पे क्या असरात होते हैं। ये जो भी फैसला आएगा ये लॉन्ग लास्टिंग डिसीजन नहीं होगा, इसे एक बार अंडर सीरियस रिव्यू और सीरियस क्रिटिसिज्म आना ही है।
जो भी इसकी शक्ल और बने। पार्लियामान को वापस भेजने के हवाले से जो नुक्ते उठे उसमें आप क्या समझते वो हैं? एक आइन और लेजिटिमेट कानून? वो एक लेजिटिमेट कोर्स है। पार्लियामेंट की जो लेजिस्लेटिव कैपेसिटी है, मंसूर अली शाह साहब जो फाजिल जज हैं, उन्होंने बारहा बताया कि हम किसी भी लेजिस्लेशन को बदनीति से मंसूब नहीं कर सकते। ये पार्लियामेंट अवाम की आवाज़ है, हम सिर्फ उसकी आइनी हैसियत को देख सकते हैं कि कहीं वो आइन से मुतसादम तो नहीं। मौजूनियत और चीज़ है और आइन से मुतसादम होना और चीज़ है। यानी आप जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के नुक्ते से इत्तेफाक करते हैं? नहीं, मौजूनियत और चीज़ है और आइन से मुतसादिम होना और चीज़ है। इस सारे पहलू का एक ये भी है मामले का पहलू कि जो अगर जुज़वी तौर पे भी स्ट्राइक डाउन हो गया कि इसके ये पार्ट्स जो हैं वो मुतसादिम हैं आइन से, तो फिर सियासतदानों पर जिनके केसेस थे दबाव आ जाएगा, सियासतदान प्रेशर में आ जाएगा। बहुत से सियासतदान जिनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी थी और वजीर बन गए या वजीर आजम बन गए, तो उनका केस अगर खुल गया तो वो अंडर प्रेशर तो आ जाएगा। और वो जो मीटिंग ताजरों की, उससे जो इम्प्रेशन आया वो वहां भी कनेक्ट हो जाएगा ना वहाँ कि भी अगर आप सिर्फ एक पार्टी का करते हैं फिर तो वो उसकी तो क्रेडिबिलिटी खत्म ना। और अगर आप देखें मनी लॉन्ड्रिंग के कोई, आप सिंध में देखें केसेस खुल रहे हैं, दही अगर भल्ले मैं- वाले के उसमें से अरबों रुपए निकल जी, रहे जी। हैं, कोई पकौड़े वाले के उसमें से निकल रहे हैं, कोई चपड़ासी के उसमें से पैसे निकल रहे हैं, तो वो अगर वो शिकें जो हैं वो ख़त्म कर दी गए और फिर वो उनके केसेस बहाल हो जाएं, या ये कहा जाए कि ये जो नैब के केसेस हैं जो अगर ख़त्म हुए थे इनको FIA को दिया जाए या फला एजेंसी को भेजना लाजमी होगा, तब भी वो सियासतदान प्रेशर में ज़रूर आ जाएंगे। हाँ, ये जो केसेस नैब के कटहरे से उससे निकले वो दूसरे नहीं, ये इदारों को भेजने दूसरे पे भी एंटी आज बात करप्शन, हुई। नहीं, वो तो लाजिम है कि दूसरे एंटी करप्शन डिपार्टमेंट्स को जाएंगे। क्लीन एक्विटल नहीं मिलेगी नैब की किसी भी तरमीम की वजह से। और माजी से तलाक का भी आज नुक्ता डिस्कस हुआ, उस पे आप क्या ये कहेंगे? बड़ा सीरियस मसला है। मौसर बे माजी बनाना कवानीन को, आप ये एक भी गलत काम इत्तेफाक हो करेंगे रहा है। कि इस हुकूमती इत्तेहाद ने जो रुखसत हुआ सिर्फ अपने पर्पस को सर्व करने के लिए ये सब किया? इस अमेंडमेंट के जो नैब अमेंडमेंट लॉज हैं, इस पे सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म यही है कि ये सेल्फ सर्विंग लॉ है। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी बजा फरमाते हैं कि आप कुछ भी कहें, ये एक पार्लियामेंट ने पास किया है और पार्लियामेंट ने और इसकी सदर से भी तौसीक हो चुकी है। अब सुप्रीम कोर्ट का जो दायरा कार है वो महदूद है, इसको आइन के टच स्टोन पर ही देखना है। अगर आइन से एक चीज़ मुतसादम नहीं है तो स्टेट को ये इख्तियार हासिल है, स्टेट को ये इख्तियार हासिल है कि वो किस तरह की करप्शन को किस लेवल पे इन्वेस्टिगेट या प्रोसिक्यूट करना चाहते हैं, या प्रोसिक्यूशन का क्या स्टैंडर्ड हो, या उसके लिए स्पेशल जुडिशल सिस्टम क्या हो। ठीक है, ऑलरेडी एंटी करप्शन डिपार्टमेंट्स मौजूद हैं, FIA मौजूद है, नैब मौजूद है। नैब ख़त्म नहीं हुई, सिर्फ उसका दायरा कार महदूद किया गया है। हाँ, उसमें से जिन लोगों को बेनिफिट मिला है उसके बारे में एक एलेबरेट फंडिंग ज़रूरी है कि उन्हें कहाँ भेजा जाए और केसेस को रिवाइव किया जाए तो कैसे किया क्या जाए। पॉसिबिलिटी लग रही है, कब तक फैसला आ सकता है? अभी तो तारीख का ऐलान ही नहीं किया गया ना, महफूज है। और 13 को मेरा ख्याल है फुल कोर्ट हो रहा है, 16 को वो हो जाएंगे रिटायर, तो 16 से पहले ही आएगा। 16 से पहले ये अब ज़्यादा दिनों की बात नहीं है क्योंकि टाइम अदरवाइज बहुत लेकिन शॉर्ट है। देखें ये है कि आप ये जो एहतसाब के चक्कर में पड़ जाएंगे ना, मईशत का फिर मामला खराब हो आपको पता है नैब के हवाले से माजी में भी ताजरों ने रिजर्वेशंस का हमेशा इजहार किया है, लेकिन फिर वही बात है कि फिर वो सिलेक्टेड एहतसाब होता है। सियासी जमात के सरबराह का ये बयान है कि नैब और पाकिस्तान की मईशत इकट्ठे नहीं जरदारी चल साहब ने ये सकते। कहा था, नैब और मईशत आप इत्तेफाक करते शाहिद हैं खाकान अब्बासी कहते हैं वो कह रहे हैं नैब को खत्म कर देना नहीं, चाहिए। दोनों, एक प्राइम मिनिस्टर हैं, एक प्रेसिडेंट रहे, चले, वो भी बुनियादी इलेक्टेड सवालात, प्रेसिडेंट थे, वो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर बुनियादी थे। सवालात अपनी जगह बरकरार है और बहुत से जो सवाल उठ रहे हैं डिटेल्स में उस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद आके। वेलकम बैक टू द शो। माहिराना राय सिर्फ राना साहब की इस मामले पर बाकी है, तो वो जरा जान लेते हैं राना साहब से। लेकिन मेरा ख्याल है ये सब कोई नुक्ता रह गया था, वो 7 बात हो गई कि सदर साहब ने अमेंडमेंट नैब के बिल की तौसीक कर दी थी, वो तौसीक नहीं हुई थी, ज्वाइंट सेशन से अप्रूव। हाँ, ये करेक्शन जरूरी थी। और राना साहब बन गया था। हाँ, राना साहब प्लीज। राना साहब आपकी इंसाइट चाहिए होगी, क्योंकि इस वक्त जो तनकीद करने वाले हैं वो ये समझ रहे हैं कि सारा फोकस नैब तरमीम पर क्यों है। आप भी इसको फिशी समझते हैं मामले को, और आपके ख्याल में कुछ तरमीम को हिट किया जाएगा, पार्लियामेंट भेजा जाएगा, क्या किया जाएगा? देखिए, बेसिकली जितने सियासतदान हैं
جب ان کے پاس پاور ہوتی ہے, جیسے ابھی ہم کوٹ کر رہے تھے مختلف سیاستدانوں کو کہ دے آر اگینسٹ نیب, بٹ وین دے آر ان پاور اور وہ کچھ کر سکتے ہیں اگر کچھ, یا ان کی اپنی حکومتیں ہوتی ہیں وہ کچھ کر سکتی ہیں, تو اس وقت تو اس قسم کا سٹیپ نہیں لیتے یہ لوگ. کیوں نہیں لیتے اس وقت؟ کسی نے ہاتھ روکے ہوتے, ہاتھ باندھے ہوتے ہیں, کسی نے کہا ہوتا ہے کہ نہ کرو. نہیں, ایسا نہیں ہے. تو اگر کرنا ہے ونس فار آل نیب کو اگر آپ نے ختم ہی کرنا ہے, یو تھنک اینڈ پیپل تھنک, majority of the people out there, if they think that it's a nuisance, so get over with it, ختم کر دیں آپ اس کو. تو کیوں نہیں ختم کرتے؟ اس میں آپ نے اتنے بل پاس کر دیے, اتنی ترمیم لے کے آگے آپ, مطلب صرف 16 مہینوں میں آپ نے کیا کیا, کچھ نہیں کیا. ٹھیک ہے, تو اگر ختم کرنا تھا تو اس کو بھی ختم کر دیتے, لیکن یہ کرنا نہیں چاہتے. یہ ٹول ایز اے ٹول یوز کرنا چاہتے ہیں, اور یہ ہر ایک اپنا ہتھیار بنا کے بیٹھا ہوا ہے اس کو. ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس میں کچھ اچھے کام بھی ہوتے ہیں. اس میں یہ بھی اگر اس کی اچھائی دیکھی جائے نیب کی, تو اس میں کچھ اچھے کام بھی ہیں, لیکن اس کو ایز اے ٹول بھی یوز کیا جاتا ہے, اینڈ موسٹ آف دا ٹائم اس کو ایز اے ٹول یوز کیا جاتا ہے. تو اگر واقعی سیاستدان سمجھتے ہیں کہ گڑبڑ ہے, تو اتنے 4500 تسی بل پاس کرائے نے, 4500 اتنے نئے قوانین بنائے نے 16 مہینے, تینوں ہی چک کے باہر سٹ دینا سی. کیوں نہیں کیا آپ نے؟ تو دیکھیں اس میں یہ ایسی چیزیں ہیں, ایسا طریقہ کار ہے. نیگر صاحب اس کو ڈیٹیل میں جا کے سمجھا سکیں گے کہ if you want to get rid of it, تو get rid of it. کسی نے کوئی نہیں روکا آپ کو, کوئی آپ کو نہیں کہہ رہا کہ اس کو ختم نہ کرے. آپ کو کسی نے روکا ہے کہ آپ نے یہاں پہ 4500 قوانین بنائے یا ادھر بل پاس کروائے یا جو کچھ بھی کیا آپ نے 16 مہینوں میں, کسی نے آپ کو روکا ہے؟ نہیں روکا. تو اس لیے یہ ڈسیپشن ہے, دس از اے ڈسیپشن. جیسے ہی باہر نکلتے ہیں آپ دیکھیں, حکومت کے اندر ہوتے ہیں اسٹیٹمنٹس ڈفرینٹ ہوتی ہیں, حکومت سے باہر نکلتے ہیں اسٹیٹمنٹس ڈفرینٹ ہو جاتی ہیں. یہ ہم لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے ہوتا ہے. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ, یہ ہم لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے رکھا گیا ہوتا ہے کہ اس قسم کی کنفیوژن کریٹ کر کے رکھیں اور ہم اس پہ بحث کریں, اور تاکہ جو ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں لوگ وہ بھی کنفیوز رہیں, تاکہ اصل جو مسائل ہیں ان سے ان کی توجہ عوام کی بھی ہٹی رہے اور ہم بھی اس میں جناب اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں. لیکن جہاں تشریح چاہیے ہو نا, وہاں عدلیہ کا فورم آتا ہے, اور پھر سپریم کورٹ سے تو کم از کم ایسے معاملات کے اوپر وضاحت مل ہی جاتی ہے. اب کلیئرٹی آ سکے گی اس فیصلے کے بعد رانا صاحب؟ دیکھیں کلیئرٹی, میں سپریم کورٹ آنریبل سپریم کورٹ ہے, آنریبل ججز ہیں, لیکن اس میں کلیئرٹی ہر چیز دیکھیں, جو چیز سیاستدان بیٹھ کے کر سکتے ہیں خود اسمبلیز کے اندر. دیکھیں ایک طرف تو یہ سیاستدان کہتے ہیں جناب کہ اسمبلی از پاورفل, اسمبلی جو ہے وہ سارے ڈیسیژنز لے گی, اور جناب کورٹس جو ہیں وہ ان کو بیچ میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. پھر خود اگر ڈیسیژنز نہیں لیتے فلور آف دا ہاؤس میں, اور پھر ہر چیز جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیتے جناب کورٹس کے اندر, تو آپ خود سیاستدان جو ہے خود اپنی جو گیم ہے وہ تو ان کے کورٹ میں ڈال رہے ہیں, کورٹ کی کورٹ میں ڈال رہے ہیں آپ لوگ اپنی گیم ساری. تو دیٹ مینس کہ آپ خود اپنے چیزیں جو ہیں, یہ اپنے پرابلم جو ہیں, یہ اپنی جہاں پہ آئین جس کو کہتے ہیں بڑا ٹپیکل سا سینٹینس ہے, خاموش ہے, اور وہاں پہ تشریح کی ضرورت ہے, تو آپ خود کر لینا بھائی. بالکل, جہاں پہ آپ نے نہیں ماننی ہوتی چیزیں کورٹ کی, آپ نہیں مانتے, آپ نہیں مانتے نا, جب آپ نے کورٹ کی کوئی بات نہیں ماننی تو نہیں ماننی, تو آپ کر لیں, خود کر لیں ڈیسائیڈ, خود بیٹھ کے کر لیں. پھر آپ کہتے ہیں جناب ہماری جو آئین, رانا صاحب سوری ٹو کٹ یو, آج ساری گفتگو جیسے آپ نے پہلے بھی کی کہ اکانومی پہ بھی یہ کوئی فیصلے نہیں لے سکتے, وہ بھی پنڈی کے لوگوں کو اس میں آنا پڑتا ہے اور میٹنگز کرنی پڑتی ہیں, کرنے پڑتے ہیں. کرپشن کے ایشو پہ بھی یہ دو عملی کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہمارا سوشل کانٹریکٹ ٹوٹ گیا ہوا ہے, آئین جو ہے وہ انفیکٹو ہو گیا. کوئی ہمیں میرا خیال ہے کوئی نئے سوشل کانٹریکٹ کی طرف جانا چاہیے, کوئی آئین جو ہے نئے آئین کی طرف جانا چاہیے. یہ سسٹم کام ہی نہیں کر رہا. آپ دیکھیں کہ چاہے کرپشن کا ایشو ہو, چاہے گورننس کا ایشو ہو, چاہے معیشت کا ایشو ہو, دہشت گردی کا معاملہ ہو, کسی معاملے پہ بھی تو یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے. پھر ہر جگہ ایگزیکٹو کو یا اسٹیٹ مشینری کو انٹروین کرنا پڑتا ہے. تو کیوں نہ ایک نئے سوشل کانٹریکٹ کی طرف جائیں اور ایک ڈیبیٹ شروع کی جائے کہ نیا سوشل کانٹریکٹ جو ہے اس کے خطوط کیا ہونے چاہیے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں عدنان صاحب, آپ کی آبزرویشن جو ہے بالکل اچھی ہے, بہت اچھی ہے, اور آپ پرانے جرنلسٹ ہیں, ہم لوگ جو پرانے جرنلسٹ ہیں ہمیں سمجھ آتی ہے ہو کیا رہا ہے. لیکن دا پوائنٹ از کہ ہم اس وقت جو ہے ایٹ دس پرٹیکولر ٹائم وی شوڈ ناٹ گیٹ انٹو دس. میرا ذاتی خیال یہ ہے, ہمارا فوکس جو ہے اور ہمیں زیرو ان کرنا چاہیے اس وقت صرف اور صرف اکانومی کی طرف. اور ونس وی آر لائک ایک دفعہ ہم کھڑا ہونا شروع ہو جائیں, اکانومی ہماری سیدھی ہونی شروع ہو جائے,
تو پھر یہ چیزیں جو ہے نا آپ بعد میں ٹھیک کر لیں تو جی زیادہ ٹھیک ہے رانا صاحب، پرائیورٹی کی آپ بات کریں، ابھی فی الحال اکانومی کو فکس کرنے کی طرف توجہ دینی چاہیے. پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ قانون کی کمی نہیں ہے، قانون بہت سے موجود ہیں، اس پر عمل داری کی ضرورت ہے، اور آئین بھی موجود ہے، آئین پر عمل داری کی اسپرٹ ہمیں دکھائی نہیں دیتی. خواجہ آصف صاحب بطر، آپ کے خیال میں زور دے رہے ہیں، وہ بھی شکایت کر رہے ہیں کہ اس موقع پر شہباز شریف صاحب کو، اسحاق ڈار صاحب کو ملک میں ہونا چاہیے تھا، اور ایسا کیوں دکھائی دیتا ہے کہ وہ قیادت جو پہلے یہاں 16 ماہ فیصلے کرتی رہی اب وہ مسائل سے ڈسکنیکٹ ہے؟ جی بالکل، دیکھیں لندن میں بیٹھ کے جب آپ ڈسکس کریں گے ان لوگوں کے مسائل جو اپنے بل نہیں دے پا رہے تو اس کی سیاسی قیمت چکانی پڑے گی آپ کو، اور اسی وجہ سے اسی سیاسی قیمت کا جو ہے وہ اندازہ ہے خواجہ آصف صاحب کو، اور وہ یہ فرما رہے ہیں کہ ان کو واپس آنا چاہیے، کم از کم گراؤنڈ کے اوپر ہوں، لوگوں کو پتہ ہو کہ یہ یہاں پہ بیٹھ کے فیصلے کر رہے ہیں. دوسری جو نیب کی بات ہوئی کہ نیب کوئی اچھا کام نہیں کرتا، نیب کے حوالے سے بڑی یہ گلے شکوے کرتے ہیں، پر یہ نیب کو اگر ختم کرنا چاہتے تو سیاستدان ختم کر سکتے تھے. فلور آف دا پارلیمنٹ پہ انہوں نے کھڑے ہو کے کہا تھا کہ ہم ختم کریں گے. باقی اچھا کام کرنے کی بات ہے تو میں جہاں تک میرے کچھ ذرائع ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ وہاں پہ بھی اچھا کام ہوتا ہے. چھٹی والے دن، جس دن 2 دن چھٹیاں ہوتی ہیں ہفتے میں، اس دن نیب کے اندر اچھا کام ہوتا ہے. تو یہ وہی بات ہے کہ اگر آپ اتنے الزامات لگا رہے ہیں کہ یہ اتنا برا ادارہ ہے، اتنا اس میں مسائل ہیں، تو پھر یہ معاملات اگر پارلیمنٹ کے اندر ہی حل ہو جاتے تو آج سپریم کورٹ کے اندر یہ مقدمہ نہ چل رہا ہوتا. آپ نے قانون سازی تو ویسے ہی کی تھی، ختم ہی کر دیتے اس کو. خواجہ آصف اصل میں کہہ رہے ہیں سانو نہر والے پل پہ بلا کے یہ ماضی میں بھی نون لیگ کرتی رہی ہے، لیکن شاید نون لیگ نے اس سے سیکھا نہیں ہے کہ مرکزی قیادت جو ہے وہ لندن جا کے بیٹھ جاتی ہے اور بیچارے ورکرز. جی رانا صاحب، مجھے عطر کی وہ جو 2 دن چھٹی میں کام والی بات ہے نا وہ تھوڑی چبھ رہی ہے. میں عطر سے ہی جانا چاہ رہی ہوں کہ وہ 2 دن چھٹی کے جو نیب میں ہوتے ہیں ان میں آپ یہ کہنا کیس چاہ نہیں رہی فیس ہیں کہ دیکھا رانا جاتا صاحب ہے. آپ بھی پروگرام ختم ہونے کے بعد کام والی بات کرتے ہیں؟ رانا صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ میں کہہ یہ رہا ہوں، دیکھیں اس وقت جو مسئلے میں کسی گالی بلا دیں گے رانا صاحب بادام بھی بہت مہنگے ہو گئے ہیں، ورنہ میں آپ کو کہہ دیتی کہ آپ وہ کھایا کریں، بہت مہنگے ہیں. نہیں تسی بادام کتنے بھیج رہے ہیں؟ سازش کی ہم نے رانا صاحب کے خلاف. آپ لوگوں نے. اینی ویز میں چلو رہنے دو، میں نہ ہی سمجھا. رانا صاحب آپ کے منہ سے بہت مشکل سے اچھی بات نکلتی ہے، بری خبر ہی کوئی سنانی ہوگی آپ نے. جی رانا صاحب، میں دیکھو میں بری خبر نہیں، میں دیکھیں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ بڑی سٹرونگ ایک یہاں پہ گروپ ہے جو پی ایم ایل این کے اندر موجود ہے اس وقت، بہت سٹرونگ ہے، اور اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کیا جا سکتا. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. وہ گروپ چاہتا یہ ہے کہ آج بھی یہ جو 15 اکتوبر کی جو تاریخ دی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب نے واپس آنے کی، وہ آج بھی یہ کہتا ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو واپس نہیں آنا چاہیے. اچھا تو چلیں رانا صاحب اس پر آپ کی انسائٹ، ہم پروگرام کلوز کرنے لگے. میں چاہوں گی صحیح رانا صاحب پہنچ گئی بات آپ کی. جی دیکھیں جب تک نواز شریف نہیں آئیں گے نون لیگ کا کوئی مستقبل نہیں ہے. نون لیگ جو ہے نا وہ اس وقت بہت ہی بری حالت میں ہے. اس کو اگر تھوڑی بہت انرجی مل سکتی ہے تو نواز شریف کے آنے سے مل سکتی ہے. اگر وہ نہیں آتے تو نون لیگ کے لیے بہت مشکلات ہوگی. اگلے الیکشن میں پھر آزاد امیدوار ہی 1985 کا الیکشن بن جائے گا. 1985 نہیں سب ون لائنر. جی ایسے حالات ہیں. سیاسی ماحول کے لیے میاں صاحب کا یہاں ہونا ضروری ہے، اور سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. دوسرے لوگوں کو ڈسفنکشنل نہیں کیا جانا چاہیے. دوسرے لوگ کون؟ تو ٹھیک ہے، یہ ہم نکتہ ہے، اور اس پر آنے والے شوز میں ہم کھل کر بات کرتے رہیں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ نے کے بان.